بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ آج دوستو ٹری ڈینٹ کی ٹیپ ہے میرے پاس، بہت بڑی ٹیپ ہے اور بڑا ساؤنڈ سسٹم اور اعلیٰ کوالٹی کی ساؤنڈ ہے اس کی۔ آج یہ آپ کو دکھاؤں گا تمام بھائیوں کو، یہ دیکھیں۔ یہ دوستو بڑی کمال کی اور وزنی ٹیپ ہے، ویٹ اچھا خاصا ہے اس کا اور چلنے میں لاجواب ہے، بہت زبردست ساؤنڈ دے رہی ہے۔ دوستو بہت پیاری ٹیپ ہے، آپ تمام دوستوں کا بہت بہت شکریہ جنہوں نے چینل کو سبسکرائب کیا اور میری رہنمائی بھی کی۔ اللہ پاک سب کو خوش رکھے، آمین۔ اور دوستوں سے گزارش ہے کہ چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن ضرور دبا دیں تاکہ آنے والی ہر ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ۔